السلام علیکم دوستوں، شہری کا ٹائم ہو گیا ہے اور یہ انکیوبیٹر ہے ہمارا. اس میں الحمدللہ یہ بچے ہے چھوٹے تھے 2 گھنٹے پہلے، اور 1 2 3 4 اس کو کھول کے چیک کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ یہ ایسٹرولوگ کے بچے ہیں. ایسٹرولوگ بف ان کے پیروں میں بھی اللہ کی شان. یہ بلو بف اور گولڈن بف کا کراس بیبی ہے. ماشاء اللہ. اور یہ الحمدللہ یہ ایک اور ہے چھوڑا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. یہ کمپلیٹ ہے، ڈرائی ہو گئی. یہ نکلے گا کیسے؟ اس کو کچھ کرتے ہیں، اس کو ریسکیو کرنا پڑے گا. یہ بیبی ریڈی ہے اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. تیری شان. ماشاء اللہ. آؤ ریسکیو کر لیں اس کو. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. الحمدللہ. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. ماشاء اللہ. اللہ میرے رب کی نشان. دیکھو اللہ رب العزت نے کیا خوبصورت کائنات بنائی ہے. ابھی ہم تہجد پڑھ کے اٹھے، ادھر دیکھا اور یہ انڈے سے ہیچ کیسے ہو گیا، یہ دنیا میں آ گیا. الحمدللہ. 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 سبحان اللہ. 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر. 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 بسم اللہ. بسم اللہ. بسم اللہ. بسم اللہ. بسم اللہ. الحمدللہ. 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 یہ دیکھیں، یہ انڈے سے اس طرح ہیچنگ ہو رہی ہے. باقی ایگ بھی لگیں انشاءاللہ، ان میں سے بھی نکلیں گے چوزے. الحمدللہ. اللہ اکبر.